سطح پورے بھی پریش عرص پورا سکینا یہ مانے عوامی کمپلینٹ ہو دارے متعلق مجھنندہ کاروی تو رکڑے ہیں دکتا کیا ہوئی با کمپلینٹ کی بھی نہیں چھو پریش مانے زرانہ جی کے لئے اور داوی بھی بجزتی کی گی داغی وجہ نمانگا مطلب دارے افترانے بالے پاکم بالے دا کمپلینٹ چلے ہو نن پاکی مطلب دے دا کاروی من اکلا اور انشاءاللہ دا کاروی با اندر اپاراں جاری بھی مہربانی.